अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू फाज़ अब्दुल नॉवेल्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम मेरे कातिल मेरे हमनवा की 11वीं किस्त के साथ हाजिर हुए हैं। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें। ये मैं हर बार कहती हूँ और कहती रहूँगी क्योंकि ये तो मेरा काम है कहना। और जो लोग जो रीडर्स चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं उनका बहुत शुक्रिया। मेरे पुराने रीडर्स को और नए आने वाले रीडर्स को खुश आमदीद। मेरे कातिल मेरे हमनवा 11वीं किस्त। 1-1.5 दिन के बाद बख्त बीबी को छुट्टी दे दी गई थी। उनकी रीढ़ की हड्डी मुतासर होने से बच गई थी। जो काम हया ने उस वक्त किया वो काबिल तारीफ था, जिसकी तारीफ हस्पताल के डॉक्टर्स ने भी की थी। बख्त बीबी के घर आने के बाद भी भाभी समेत हया सारी जिम्मेदारी भाभी और हया पर आन पहुंची थी। मेहंदी बारात के बाद की तमाम सूरत हाल से हया ही निबट आजमा रही थी। अपने पुरखुलूस लबो लहजे से अपनी तरबियत बताती वो मोहसिन का सर फख्र से बुलंद कर गई थी। पूरे गांव में हया की बेऐब ज़ात को तस्लीम कर रहे थे, लेकिन कुछ मुनकर थे जो बात को मानते ही नहीं थे। बाजी साइमा की शादी के बाद अब तमाम काम जिसमें बाजी हाथ बटा दिया करती थी वो हया पर आन पहुंचे थे, और हया मुस्कुरा कर करती थी कि उसका घर था, उसे ही करने थे। बाजी साइमा अपने घर खुश थी। इतवार का दिन था। मोहसिन सुबह की नमाज के बाद सो रहा था और हया नाश्ता बनाने में मसरूफ़ थी। बख्त बीबी को एक्सरसाइज वो करवा चुकी थी। भाभी के ऑपरेशन पर दवाई भी लगा चुकी थी। दोनों बच्चे मोहसिन के पास थे, उसे तंग करने और जगाने में मसरूफ़ थे। अब्बा जी भी सुबह सुबह की हल्की फुल्की ठंडी हवा को महसूस करते बाहर सहन में ही बैठ गए जब उनके घर के दरवाजे पर बड़ी ज़ोर से दस्तक दी गई। मोहसिन कमरे से निकलता अब्बा जी को मना करता खुद बाहर बढ़ गया। हया ने मैरून सूट के दुपट्टे को सर पर ओढ़ा और रोटी के पेड़े को बेलकर तवे पर डाला। मोहसिन को परेशान और चौधरी साहब के साथ अंदर दाखिल होते देख अपनी जगह से खड़ी हुई। अपने बाप का चेहरा इतने महीनों बाद देख वो समझ नहीं पा रही थी कि क्या करे, जबकि चौधरी साहब भी अपनी हया को देखकर पड़ते जज्बात से आंखों में नमी लिए उसकी जानिब बढ़ते उसे सीने से लगा गए थे। बाप का लम्स महसूस करते वो तड़प कर सीने से लग गई थी। इतने महीनों की तड़प पर दोनों बाप बेटी शिद्दत से रोए थे। बाप बेटी का रिश्ता बहुत मोहब्बत भरा और हसास होता है। बाबा को माफ़ कर दोगी? हया की पेशानी को चूम कर वो बोले तो हया ने रोते हुए उन्हें माफ़ी मांगने से मना किया। उनके हाथों पर बोसा दिया। वालिदैन अपनी औलाद के लिए कभी गलत फैसला नहीं लेते बाबा। बेशक आपका इंतखाब आपकी बेटी के लिए दुरुस्त था। बाप के सीने से लगी वो उनका ढेरों खून बढ़ा गई थी। दूर खड़े मोहसिन को हया की बात सरशार कर गई थी। मैं अच्छा बाप नहीं बन सका अपनी बेटी के लिए। चौधरी साहब की जुबान से रंजीदा अल्फाज निकले थे। हया ने तड़प कर सर नफी में हिलाया। आपने उस मुश्किल वक्त में भी मेरा बहुत साथ दिया बाबा। आपकी जगह कोई और होता मुझे एक सेकंड बर्दाश्त नहीं करता तो ज़माने की ठोकरें खाने के लिए छोड़ देता, लेकिन आप तो बाबा हैं और बाप खुद धूप में बैठकर बच्चों को अपनी छाया में ले लेता है। आप मेरे बहुत अच्छे और मोहब्बत करने वाले बाबा हैं। प्यार से उनके सीने से लगते हया ने कहा, जिस पर चौधरी साहब मुस्कुरा दिए और हया की पेशानी पर मोहब्बत भरा बोसा देते उसका रुख बाहर दरवाजे की जानिब किया, जहां गांव के मुअज़्ज़ज़ तरीन अफराद मौजूद थे। हया की आंखों में सवाल उभरे थे। माँ जी दुपट्टा दुरुस्त करते बैठ गई और भाभी भी अपनी जगह पर खड़ी हो गई थी। अब्बा जी बढ़कर उनसे मिल रहे थे और मोहसिन पर नज़र डालते वो सवालिया अंदाज में आईब्रो उचका गई थी। झुककर जली रोटी को उतार कर साइड पर रखते वो चौधरी साहब की जाने मुतवज्जो हुई, जो उसका हाथ थाम कर मुअज़्ज़ज़ अफराद के पास लेकर जा रहे थे, जहां हया की यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल और कुछ प्रोफेसर्स भी खड़े थे। हया, हम सब आपसे बहुत शर्मिंदा हैं। एक गलत फहमी ने तुमसे तुम्हारा मान और ख्वाब छीन लिए। हम माजरत ख्वाह हैं बेटा, गांव के मुअज़्ज़ज़ अफराद में से एक ने कहा। हया हैरान हुई। जिसने हमारे गांव की बेटी की इज्जत पर बुरी नज़र डाली और उसे बदनाम कर दिया, हम उस लड़के को पकड़ लेंगे। बेटा बस हमें माफ़ कर दें कि हम आपकी इज्जत की और मान की हिफाजत नहीं कर पाए। एक और बाबा जी ने कहा था। हमें मोहसिन बेटा ने बता दिया और गफूर रिक्शे वाले ने भी जो हादसात आपके साथ शौक की वजह से पेश आए
اور کیسے اسی کے بچھائے جال نے آپ کی زندگی اور خواب تباہ کر دیے۔ ہم بہت معذرت خواہ ہیں۔ ان سب کی باتیں سنتی حیا اپنی جگہ ساکت تھی۔ چودھری صاحب کے حصار میں کھڑی محسن کو دیکھ کر رہ گئی تھی، جس نے اس کے کردار کو سچا ثابت کر دیا تھا۔ جو سچ تھا وہ نہیں کہا اور کیسے اس کی عزت کی حفاظت کر گیا۔ ہائے بیٹا، آپ ہماری یونیورسٹی کی ہونہار طلبہ تھی۔ یونیورسٹی میں شعیب نے آپ کے ساتھ جو کچھ بھی کیا اس کی سزا تو ہم اسے دے چکے تھے، لیکن آپ ان باتوں سے اپنے گھر والوں کو علم رکھا، یہ آپ کی حماقت ہے۔ ہمیں آپ سے ہمدردی ہے کہ آپ اپنی فیملی کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن بیٹا ایسی باتیں گھر والوں سے چھپاتے نہیں ہیں۔ اس واقعے کے بعد یہ بات آپ کو سمجھ جانی چاہیے، یونی کے باہر جو بھی اس نے کیا ہم اس کے لیے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ کریں گے۔ اس سے زیادہ ہم یہی کر سکتے ہیں بیٹا کہ یونیورسٹی آپ سے معافی مانگتی ہے اور میں خود آپ سے پرسنلی معذرت کرتا ہوں۔ نہیں سر پلیز، اس میں آپ کی غلطی نہیں ہے پلیز۔ ہماری یونیورسٹی کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں بیٹا، آپ جب چاہیں اسے جوائن کر سکتی ہیں اور آپ کی تعلیم کا جتنا بھی خرچ ہوگا وہ ہماری یونیورسٹی اٹھائے گی۔ بطور ہرجانہ آپ کی پاک دامنی ثابت ہو گئی ہے بیٹا۔ ہم وہ وقت تو واپس نہیں لا سکتے پر اس کا خراج پیش کر سکتے ہیں۔ آپ کو پورے گاؤں کی طرف سے معافی نامہ مل جائے گا۔ اس کاغذ پر سب کے دستخط ہوں گے کہ خدا کو حاضر ناظر جان کر کہتے ہیں کہ حیا شبیر احمد بے قصور ہے۔ انہیں اس گناہ کی سزا دی گئی جو انہوں نے کیا ہی نہیں تھا اور ان کی تکلیف میں ساتھ دینے کی بجائے انہیں اذیت، اس کے لیے معذرت طلب کرتے ہیں۔ ان کی بات سنتی حیا نم آنکھیں لیے مسکرا دی تھی۔ اس کی ذات بے گناہ ثابت ہو گئی تھی۔ اس بات کا وہ جتنا شکر ادا کرتی کم تھا۔ اپنے خدا کے بعد وہ اپنے شوہر کی تعمر مقروض رہے گی جس نے اس کے کردار کو سچا ثابت کرنے کے لیے بہت کچھ کیا تھا۔ اب وہ حیا کو مسکراتے دیکھ خود بھی مسکرا دیے تھے۔ ابا جی، بھابھی اور بخت بی بی بھی حیا کی حمایت کر رہے تھے۔ بخت بی بی نے اپنی کی گئی زیادتیوں کی معافی بھی مانگی تھی۔ حیا نے خوش دلی سے انہیں معاف کرتے ان کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ محسن اس منظر کو دیکھتا مسکرایا۔ باجی سائمہ کو جب پتہ چلا تو وہ کتنی ہی دعاؤں سے ان دونوں کو نواز چکی تھی۔ اب وہ اپنے شوہر کے ساتھ جلد گھر کا چکر لگانے کے لیے آنا چاہتی تھی، لیکن ان کے شوہر نے فی الحال اپنی بیوی کو اپنے پاس رکھنے کا کہا تھا، جس پر باجی سائمہ خوش دلی سے مسکرا دی۔ میں حاشر کو سب بتا چکی ہوں آپی۔ مہندی سے سجے ہاتھوں سے حیا کے ٹھنڈے ہاتھ تھام کر وہ کہتی حیا کو ساکت کر گئی تھی۔ پاگل لڑکی، یہ کیا کیا تم نے؟ حیا نے حیرانی و پریشانی سے اس کی جانب دیکھ کر کہا جو اس کے سوال پر مسکرا دی۔ میں اپنی شادی شدہ زندگی کی شروعات جھوٹ سے نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے سب سچ بتا دیا۔ وہ ایک رات کی دلہن تھی جو مسکرا کر اپنے ماضی کی تلخ باتوں کو دہرا کر اپنی بہن کو پریشان کر رہی تھی۔ توبہ، یہ تم نے بالکل اچھا نہیں کیا میری جان۔ حاشر کا رویہ تمہارے ساتھ کیسا تھا رات میں؟ اور تم نے کیوں بتایا اسے؟ نہ بھی بتاتی تو کیا ہو جاتا؟ اسے کون سا پتہ چلنا تھا؟ پتہ نہیں وہ کیا سوچتا ہوگا تمہارے بارے میں۔ حیا مزید پریشان ہوتی بیڈ پر بیٹھی تھی جس کے گرد مرجھائے ہوئے پھولوں کی سیج سجی ہوئی تھی۔ میں نے بالکل ٹھیک کیا آپی۔ حاشر کو نہ بتا کر میں ان کے خلوص کے ساتھ دھوکہ بازی کرتی۔ میں نے انہیں ہر سچ سے آگاہ کر دیا تھا۔ اپنی کم عقلی سے لے کر شرمندگی تک کی سب داستان ان کے گوش گزار کر دی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ ہمارے رشتے کی شروعات کسی جھوٹ اور فریب سے ہوتی۔ آج میں نہ بتا کر اچھا کرتی اور کل کو انہیں کسی بھی طریقے سے پتہ چل جاتا تو کیا ہوتا؟ تب میرے پاس کوئی راستہ نہ ہوتا سوائے سمجھوتے کے۔ توبہ کی باتیں حیا کو پریشان کر رہی تھی۔ وہ حیرانگی سے اپنی بہن کو دیکھ رہی تھی۔ تو اب کیا کرو گی توبہ؟ اب بھی سمجھوتا ہی کرو گی؟ نہیں آپی، اب میں خوش ہوں، توبہ نے مسکرا کر کہا۔ حیا حیران ہوئی۔ مجھے تمہاری سمجھ نہیں آ رہی توبہ، تم کیا کہہ رہی ہو؟ حیا اب کی بار الجھ گئی تھی۔ میں نے انہیں ہماری شادی سے پہلے بتایا تھا، جب میں اور امی آپ کے گھر پہلی بار ملنے آئے تھے اور آپ کی ساس نے ملنے نہیں دیا تھا اور امی کی حالت بھی گر گئی تھی، تب حاشر نے ہمارا بہت ساتھ دیا تھا۔ تب شادی کی ڈیٹ بھی طے ہو گئی اور تو میں نے اس رات سب کچھ انہیں بتا دیا تھا۔ پھر ہماری ملاقات کل شام کو ہوئی اور ان کا رویہ نارمل تھا، بالکل نارمل۔ اور پتہ ہے انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ میں نے جو کچھ کیا نادانی میں کیا اور میرا ان کے ساتھ شادی کے بعد جڑا ہے، تو لہٰذا وہ میرے حال اور مستقبل کے جواب دہ ہے، اس لیے انہیں میرے پاس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ وہ کوشش بھی کریں گے کہ ماضی کو بھول کر ایک نئے بہترین رشتے کی شروعات کی جائے کہ اس کے جواب دہ وہ خدا کے سامنے ہے۔
حیا اس کی باتوں پر حیران ہوئی تھی۔ وہ تو شوق کی کیفیت سے اپنی چھوٹی بہن کو دیکھ رہی تھی جس نے حیا کو حیران کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ ہوش میں تو تب آئی جب حاشر کمرے میں داخل ہوا اور حیا کی کیفیت کو دیکھ کر سوالیہ نظروں سے طوبیٰ سے پوچھا، کیا ہوا؟ طوبیٰ نے مسکرا کر سر نفی میں ہلایا اور حیا کے ہاتھ میں پانی کا گلاس تھمائے کمرے سے نکل گئی۔ کمرے میں بس خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ جاری ہے۔ تو کیسا لگا آج کا ناول، آج کس ناول کی؟ امید کرتی ہوں پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں وہی گھسا پٹا کا ایک ہی جملہ کہ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں۔ انشاءاللہ کل ایک نئی قسط کے ساتھ حاضر ہوں گے اور لاسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے فائز افضل کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔